Hallelujah. Praise. खुदा उनके जिंदा बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको सलाम मेरे अज़ीज़ों। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम लाइव प्रेयर करते थे, लेकिन सम काइंड ऑफ रीजंस हमने बीच में उस लाइव सेशन को ख़त्म किया हुआ था। अब हम दोबारा उसी लाइव सेशन को शुरू करने को है और आज हम अपने इस खुदावंद के साथ मुकर्रर वक्त को और आज की इस पल को खुदावंद के साथ फिर से एक दफ़ा मुकर्रर करें, ताकि खुदावंद हमें तौफीक दे कि हम रोज़ाना रात को दुआ कर सकें। फॉर एग्जांपल, अगर कभी हम 9 बजे हम लाइव नहीं, जिस तरह के आज 10:30 बजे लाइव है, सम काइंड ऑफ रीजंस अगर हम नहीं लाइव होते 9 बजे, तो हम चाहे 10 बजे हों 11 बजे हों, हम लाइव मीटिंग रोज़ाना का कलाम ज़रूर आपके साथ फिर दोबारा शेयर ज़रूर किया करेंगे। लेकिन जो मुकर्रर टाइम है वो हम पूरे 9 बजे आपके साथ खुदावंद के कलाम को शेयर करेंगे। मेरे अज़ीज़ों, खुदावंद के साथ मुकर्रर होना, चलना और उसकी मोहब्बत और शफ़क़त को पाना हमारे लिए बड़ा ज़रूरी है। हर इंसान चाहता है कि हमें खुदावंद से क्या मिले, मोहब्बत मिले, शफ़क़त मिले, बरकत मिले, माल और दौलत मिले, सुकून मिले, बीमारी से निजात मिले, माँ बाप बहन भाई मोहब्बत करने वाले हों। लेकिन उसके लिए एक बड़ी इंग्लिश की मिसाल है, कहते हैं गिव एंड टेक। सबसे पहले आपको खुदावंद को अपना आप देना पड़ता है। आए आज हम अपने आप को खुदावंद के सुपुर्द करें, अपने आप को खुदावंद के साथ रखें। इससे पहले कि कलाम मुकद्दस की तरफ बढ़े, आए खुदा बाप, बेटे और रूह कुद्दस के नाम में आमीन। हमारे दरमियान फैसलाबाद से इवेंजलिस्ट नहीद हमारे साथ है। हम उन्हें दावत देंगे कि वो आए और दुआ में रहनुमाई करें। हालेलुया। इसी के खूबसूरत और जलाली नाम में खुदावंद के खादम को, सब बहन भाइयों को, बच्चों को सलाम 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 सलाम। यीशु ने हमें जिंदगी दी, तंदुरुस्ती दी। यीशु के जलाल के लिए जोरदार ताली। हम जिंदा हैं तो उसकी इबादत कर रहे हैं। ऐसा ही। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। हम अपने सरों को झुकाएंगे, दुआ करेंगे। हालेलुया। कादिर मुतलक आसमानी बाप, रिश्तों के खुदावंद, आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक, दिल और दिल की था गहराई से तेरी शुक्रगुजारी करते हैं इस घड़ी, इस पल के लिए जो तूने हमारी ज़िंदगी में बख्श दी। कादिर मुतलक आसमानी बाप, तेरे खादम के लिए और जितनी बहन भाई यहाँ मौजूद हैं, हम सब ने अपने सर को तेरे कदमों में झुका दिया। कादिर मुतलक आसमानी बाप, तूने हमें ज़िंदगी दी और ज़िंदगी के साथ तंदुरुस्ती दी। हम तेरे शुक्रगुजार हैं, जिंदा हैं तो तेरे कदमों में अपने सर को झुका रहे हैं। कब्र में कौन तेरी इबादत करेगा, तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। खुदा सारा दिन तूने हमें अपने पाक परों में छुपाया और ये रात, ये घड़ी, ये पल हमारी ज़िंदगी में बख्श दिए और हम मिलकर मुत्तफिक होकर तेरे कदमों में अपने सर को झुका रहे हैं। आज के ज़िंदगी बख्श कलाम के लिए, तेरे खादम के लिए खुदा ने अपने बंदा को चुना, जब वो कलाम करे वो नहीं, तेरा पाक रूह हमसे हम कलाम हो। जब है खुदा तू हमसे हम कलाम हो, हमारे बीच में से बीमारियां जाती रहे, हमारी मुश्किलें, मुसीबतें, परेशानियां जाती रहे। मैं कादिर मुतलक आसमानी बाप, अपने बंदा को सर से लेके पाँव के तलवों तक छू लेना और वो कलाम हो जिसकी हमें ज़रूरत है, और हम इस कलाम को तवज्जो से सुने और इस पर अमल करें, ताकि हमेशा हमारा भलाई हो। भले के लिए ज़रूरत है कि तेरे कलाम पर हम अमल करें। इसी तरह जितने सर चुके हैं, नाम नाम सबको बरकत दीजिए। और कादिर मुतलक आसमानी बाप, इसी तरह बाकी इबादत में भी हमारी मदद और हिफाजत करना मांगते हैं यीशु तेरे नाम से, आमीन आमीन। मेरे अज़ीज़ों, सिस्टर नहीद जो कि फैसलाबाद से आज हमारे साथ हैं और खुदावंद की बड़ी खूबसूरत और ज़ोर आवर बेटी हैं। खुदावंद ने इनको कलाम की बड़ी खूबसूरत बरकत दी है। आज हमारी ज़िंदगी में इस बात को हम खादम को इज्जत नहीं दे रहे। हम इन बातों में अपने आप को उलझाए फिरते हैं कि कौन कितने टैलेंटेड है, कौन कितना खास है। लेकिन आज खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में से मत्ती की अंजील
اس کا 19 باب اور اس کی 11 سے 12 آیت تک ہم پڑھیں گے. اگر آپ بائبل پکڑ لیں تو سو گڈ، کیونکہ سم کائنڈ آف ریزنس کبھی مجھ سے ہی کوئی غلطی ہو جائے تو آپ یہ جان سکیں کوئی کہا کہ کی تو غلطی نہیں کی. اگر ہم حاضر جماعت ہیں تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے ہاتھوں میں اپنے کلام مقدس کو لے کر بغیر فوجی اسلحے تو چنگا نہیں لاتا. متی کی انجیل 19 باب 11 سے 12 آیت تک. ایک دفعہ پھر سے بولوں گا، متی کی انجیل 19 باب 11 سے 12 آیت تک. اور یہاں پر یوں مرقوم ہے، اس نے ان سے کہا کہ سب اس بات کو قبول نہیں کر سکتے مگر وہی جن کو یہ قدرت دی گئی ہے، کیونکہ بعض کھوجے ایسے ہیں جو ماں کے پیٹ ہی سے پیدا ہوئے، اور بعض کھوجے ایسے ہیں جن کو آدمیوں نے کھوجا بنایا، بعض کھوجے ایسے ہیں جنہوں نے آسمان کی بادشاہی کے لیے اپنے آپ کو کھوجا بنایا. جو قبول کر سکتا ہے وہ قبول کرے. پاک کلام کا پڑھا اور سنا جائے، ہم سب کے لیے باعث برکت ہو. خدا کا شکر. معافی کے ساتھ لفظ بولوں گا. کھوجے کا مطلب خواجہ سرا، یا خداوند مجھے معاف کیجئے گا کچھ لوگ جو ہیں ان کو ہجڑا بلاتے ہیں. بائبل مقدس کہتا ہے کہ کچھ ایسے ہیں جو ماں کے پیٹ سے پیدا ہوتے ہیں، اور کچھ ایسے ہیں جن کو آدمی کھوجا کہتے ہیں، لیکن وہ ہوتے نہیں. جیسے کئی بار سم کائنڈ آف ریزنس ہم دیکھتے ہیں کچھ بیوٹیشن ایسے ہوتے ہیں جن کا بات کرنے کا انداز کچھ اس طرح کا ہوتا ہے کہ ہم کہتے ہیں یار یہ انداز کتنا بڑھیا ہوا ہے. اور لکھا ہے کہ بعض ایسے ہیں جو خدا کی بادشاہی کے لیے خود کو کیا بناتے ہیں؟ خواجہ بناتے ہیں. اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ خواجہ سرا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ خدا کی بادشاہی کے لیے دنیا کی ان بری اور گندی اور بھدی سوچوں سے اپنے آپ کو کیا کرتے ہیں؟ پناہ کر لیتے ہیں. غیر عورت کا نہیں سوچتے، بدن کا لالچ نہیں کرتے، ان کے اندر ہوس نہیں ہوتی. آج ہم میں اس چیز کی کمی ہے. ہم ڈھونڈتے ہیں ایسے خادموں کو جو ہمارے گھر آئے تو ہمیں کیا نہ ہو، شک نہ ہو. آج خدا کے خادمی جب گھر میں آتے ہیں تو کئی بار ہم کہتے ہیں جی تو سکھا نہیں سکتے لے آندہ کی کام، کیونکہ ہمیں آج ویسے خادمی ڈھونڈنا پڑ رہے ہیں. آج ہمیں سرچ کرنی پڑتی ہے، یار سانو کوئی اندہ خادمی ملے جن دے سے ٹرسٹ کر سکتے، جو میرے گھر میں ہو تو مجھے اس بات کی پرواہ نہ ہو کہ میری بیٹی گھر پہ اکیلی ہے، میرا خاندان، میری بہنیں، میری ماں یا میری بیوی گھر پہ اکیلی. کیونکہ ہم آج ڈرتے ہیں. خداوند کا پاک کلام کہتا ہے کچھ خدا کی بادشاہی کے لیے خود کو کیا بنا لیتے ہیں؟ خواجہ بناتے ہیں. آج خدا کی بادشاہی کو ایکسپٹ کرنا مشکل ہو گیا کیونکہ ہماری خواہشات بہت ہیں. We have so many wishes to make ourselves. ہمارے کو بہت سی خواہشیں اپنے آپ کو بنانے کی. کوئی خادم اگر اچھی ڈریسنگ کرتا ہے تو کہتا ہے یار میں باہر جاوا نہ تھے، کوئی نہ کوئی تو مجھے دیکھ ہی لیتی ہے. اور سوچ میں یہ بھی ہوتا ہے کہ کیوں نہ میں نمبر دے ہی دوں. آج ایسے خادمین خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتے. ہمیں اپنا اندر مارنا پڑتا ہے. خدا کے خادم کو اپنا اندر کیا کرنا پڑے گا؟ مارنا پڑے گا. خواہشات دنیا کی چیزوں کی، خواہشات عورت کی، خواہشات جسم کی، یہ کیا کرنی پڑے گی؟ مارنی پڑے گی. خدا نہ خواستہ اگر ہم ماں کے پیٹ میں سے ہی کھوجے پیدا ہوتے تو پھر ہم کیا کرتے؟ یا ہمیں دنیا ہی بنا دیتی تو پھر ہم کیا کرتے؟ ہم پر ایک تہمت لگنی تھی. وہ کیا ہونی تھی؟ تہمت. لیکن اگر خدا کی بادشاہی کے لیے خود کو خواجہ بناتے ہیں
تو ہمیں تہمت نہیں ملتی بلکہ کیا ملتی ہے؟ عزت۔ دونوں میں سے کون سی چیزیں زیادہ اچھی ہوں گی، عزت یا تہمت؟ تو بیسٹ آف دیٹ یہ ہے کہ ہم خدا کی بادشاہی کے لیے عزت کا انتظار کریں۔ جب میں خدمت میں نہیں تھا تو بہت عجیب و غریب شرارتیں ہوتی ہیں۔ آج ہم کبھی ان شرارتوں کو یاد کرتے ہیں، ہماری ہنسی نکل جاتی ہے کہ ہم نے کیا کیا حرکتیں کی، لیکن ہم نے کبھی کسی کا دل نہیں دکھایا، ہماری وجہ سے کوئی دکھی نہیں ہوا۔ اگر ہم دوست تھے تو دوست آپس میں مذاق کر لیتے تھے، کسی ایسے کو ایسا مذاق نہیں کرتے تھے جو اس کی ذاتیات دے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں ٹھٹھا اڑانا، آج ہمیں یہ نہیں پتا کہ ٹھٹھا اڑانا ہوتا کیا ہے۔ کسی کی ذاتیات پر مذاق کرنے کو ٹھٹھا بازی کہتے ہیں۔ آج کوئی بہن ایک ہی کپڑے کو 2 دفعہ چرچ میں پہن کے آجائے، دوجی پہن کے آدھی پچھلے اتوار نہیں کسی پایا، کوئی بھرا پا کے آجائے کہتے ہیں یار تو جدو ویکھو چرچ چاہے پا کے آتا ہے۔ یہ ذاتیات پر ٹھٹھا بازی ہے۔ آپس میں ہنسنے کو ٹھٹھا بازی نہیں کہتے، آپس میں بات کرنے کو، مذاق کرنے کو یا تھوڑا سا شگر کرنے کو نہیں، بلکہ کسی کی ذاتیات پر اس کو ٹھیس پہنچانا، جس سے اس کے دل کو ٹھیس پہنچے، وہ ٹھٹھا بازی ہے۔ برا تیرا قد کتنا چھوٹا ہے، برا تیرا قد کتنا لمبا ہے، تم موٹی کنی ہے۔ کسی کو دیکھیں، ہم کسی کو مذاق ضرور کرتے ہیں لیکن ایسا مذاق نہ کرو جو کسی کو ہرٹ کرے۔ لیکن خدا کی بادشاہی میں جانے کے لیے ہمیں بہت سی چیزوں کو دبانا پڑتا ہے۔ آج کوئی خدا کا خادم 90% میں اس بات سے آج بھی حیران ہوں۔ میں مانتا ہوں کہ ہمارا اٹھنا بیٹھنا ہمارے خداوند کے کلام کے مطابق ہو، لیکن کلام میں یہ بھی لکھا ہے کہ ہر وقت خدا کے نام کو بے فائدہ نہ لیں۔ آج ہم خوشی کی غمی کے کسی بھی موقع پر کھڑے ہوں تو ہمارے منہ سے یعنی ہم کئی خادمین خدا کے نام کو لیے جاتے ہیں اور یہ سوچتے ہیں کہ یس ہم بتائیں کہ ہم بیسٹ ہیں، ہم قابل ہیں۔ لیکن یہاں پر وہ کہتا ہے کہ خدا کی بادشاہی کے لیے اس کے حکموں پر عمل کرنا اور اپنے آپ کو فوجوں کی طرح رکھنا، اپنے آپ کو ان شوق، ان سوچوں، ان بری اور بھدی باتوں سے دور رکھنا ہی ہمارے لیے لازم ہے۔ اس کی بادشاہی ہمارے اچھے کپڑوں سے نہیں، یہ جو میں نے چرچ بنا لیا اس سے اس کی بادشاہی ظاہر ہو، اس کی بادشاہی میرے اعمال سے ظاہر ہو۔ کہتا اونچے کرو سر دروازے، اونچے ہوں سب دارو۔ مطلب اونٹ اگر گھر کے چھوٹے دروازے میں سے گزارنا آسان ہے تو پھر نکل جائے گا، لیکن جب بادشاہوں کا بادشاہ آتا ہے تو اس کا رت اونچا ہوتا ہے، اس کی سواری اونچی ہوتی ہے۔ آج اس بادشاہی میں داخل ہونے کے لیے ہمیں اپنے آپ کو اس رت تک لے کے جانا ہے۔ اس بادشاہی تک جانے کے لیے ہمیں اس عہدے تک جانے کی ضرورت ہے۔ ہمارے پاس نہ تو عہدہ ہے، نہ عزت ہے، نہ شہرت ہے، نہ برکت ہے، اور ہم کہتے ہیں ہم بادشاہوں کے بادشاہ کے بچے ہیں۔ ہم کیسے بادشاہوں کے بادشاہ کے بچے ہیں؟ ہم تو غریب ہیں۔ کئی لوگ یہ سوچ کر خدا کو کوستے ہیں کہ خداوند تو تے کیا ہی بادشاہوں دے بچے ہیں، اہی تے غریب ہیں۔ ہر انسان، میں آپ سے سچ کہتا ہوں، جو لوگ مجھے لائیو دیکھتے ہیں یا جو یہاں بیٹھے ہیں، ہم بادشاہوں کے بادشاہ کے ہی بچے ہیں۔ فرق یہ ہے کہ وہی بچہ اپنے باپ سے سلطنت کا حصہ پاتا ہے جو اس کی خدمت اچھے سے کرتا ہے۔ بادشاہی میں داخل ہونے کے لیے ہمیں اس کی خدمت کرنے کی ضرورت ہے۔ دنیا کی آسائشوں سے، سوچوں سے، دنیا کے شوقوں سے تلنا پڑتا ہے۔ ہمیں بھی خداوند میں بڑھنا پڑے گا۔ خواجہ مطلب یہ نہیں کہ ہم خواجہ بن جائیں، ہم لوگ بھی لیڈیز کپڑے پہن لیں یا ہم اپنے بال لمبے کر لیں، نہیں، یہ وہ مطلب نہیں ہے۔ یہ مطلب ہے کہ آپ خدا کی بادشاہی کے لیے اپنی نظر میں عزت اور شرم پیدا کر لیں۔ خدا کا خادم، ماں، بہن اور بیٹی کا، جس میں یہ بات آ جائے گی وہ برکت پائے گا اور وہی ہمیشہ خدا کی بادشاہی میں داخل ہو سکتا ہے۔
सो मेरे अजीजों, खुदावंद का जिंदा पाक कलाम हम सब के लिए बाइस बरकत हो। खुदावंद का शुक्र। ख्वाजे का मतलब खुदावंद की बादशाही में जाते हुए अपने आप को नामर्द करना नहीं, बल्कि बुरी और गंदी रविशों से दूर रहने का मतलब है। आए हम सब अपने सर को झुकाएं। प्रेज हालेलुया। ऐ कदूस जिंदा आसमानी बाप, आसमान और जमीन के खाने पर मालिक, मैं तेरे हजूर झुकता हूँ और तेरा शुक्र अदा करता हूँ कि तूने जिंदा पाक कलाम हमारे लिए जाहिर किया। ऐ खुदावंद, हम तेरी बादशाही में दाखिल हो सके। खुदावंद, हर बुरी रविश, सोच और गंदी रातों से हमें दूर रख। ऐ मसीह खुदावंद, हाजिर जमात के साथ, और जो लोग इस वक्त हमें लाइव देखते हैं पूरी दुनिया में, जिनके साथ आज हम राब्ते में हैं, खुदावंद की जिंदगियों में तेरा नाम इज्जत और जलाल कर। हम खादमी को बदल, ताकि हम खुदावंद हर बुरी रविश, हर बुरी सोच से दूर रहें, बल्कि खुदावंद तेरी मोहब्बत को पाते हैं। ऐ मेरे खुदावंद, अपने जलाल से भर के रखना, बहन भाइयों की जरूरतों को पूरा करना, इनकी हर जायज ख्वाहिश खुदावंद तेरी तरफ से पूरी। ऐ खुदावंद, इन पर तेरा जलाली और फजल वाला हाथ है। मसीह खुदावंद, हम तेरी शफकत को चाहते हैं, हमें अपने कहर से दूर रख। ऐ मसीह खुदावंद, यहाँ हाजिर जमात में बेटे और बहू के लिए दुआ करते हैं। खुदावंद, इनको बरकत दे, इनके बच्चों को बरकत दे। खुदावंद, आने वाले दिनों में इनकी जिंदगी में तेरा नाम इज्जत और जलाल पाए। मसीह खुदावंद, आसमान के दरीचे खोल के जरूरतों को पूरा करना शुरू कर। खुदावंद, तेरे हजूर झुकता हूँ, तेरी खादमा एवेंजलिस्ट नहीं थी कि खुदावंद तूने इस्तेमाल करता है। खुदावंद, दुनिया के कोने कोने तक इनको अपने कलाम के लिए इस्तेमाल कर। इसी तरह खुदावंद, खुद के लिए भी दुआ करता हूँ कि खुदावंद तूने अपने बेटे को चुना और आज हम तेरे कलाम को लोगों में फैलाते हैं। खुदावंद, शफकत वाला हाथ हम पर रखना। मसीह खुदावंद, हमें बरकत दे, ताकि तेरे नाम तेरे जलाल में बढ़ते जाए। खुदावंद, बे औलाद के लिए औलाद चाहता हूँ। खुदावंद, बरकत चाहता हूँ, जिनके पास अच्छा रोजगार नहीं, खुदावंद रोजगार मुझे रखना, और खुदावंद बरकत दे कि हम तेरे नाम तेरे जलाल में बढ़ते जाए। मसीह यीशु के नाम में आमीन आमीन। मेरे अजीजों, अपने आप को खुदावंद में बढ़ाना शुरू करें, ना कि हम लोग ऐसी बातें सोचें जो खुदावंद से दूर रखती हैं हमें। सो अपने आप को बाबरकत रखें, ना कि आप लोग अपने आप को बरकत से दूर रहें। मसीह यीशु के नाम में आमीन। खुदा बाप, बेटे और रूह कुद्दूस के नाम में आमीन। मेरे अजीजों, एक बात आपको बताता हूँ, मंगल के रोज शाम 6:30 बजे डी ब्लॉक गली नंबर 3 योहानाबाद में शिफाइया इबादत होती है। आप लोग जरूर तशरीफ लाएं, ताकि आप अपनी बरकत को खुद हासिल कर सकें। इसी यीशु के नाम में आमीन आमीन।